حضرت اعظم امام محمد رضا قدس روحہ نے ڈنکے کی چوٹ پر کہا فرش والے تیری شوکت کا وہ روح کیا جانے خسروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا میں تو مالکی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا میرے پوچھ ان خرقہ پوشوں کو تیرے حضرت کو تو دیکھ ان کو یہ دے بیزہ لیے بیٹھے ہیں اپنی آنکھ کی کیا بات ہے اور سے دیغی حضور بدر العلماء حضرت علامہ مفتی بدر عالم صاحب قبلہ مصباحی حضور سراج عظمت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اعلی حضرت مجدد اعظم امام محمد رضا قدس روحہ نے ڈنکے کی چوٹ پر کہا فرش والے تیری شوکت کا وہ روح کیا جانے خسروا عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا میں تو مالکی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا میرے